السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. سورة الناس جو قرآن مجید کی سب سے آخری سورت ہے، یہ سورت انسانی زندگی کے ایک بہت بڑے مسئلے سے بحث کرتی ہے، اور وہ مسئلہ کیا ہے؟ وسوسہ۔ وسوسہ انسانی زندگی کا ایک بہت بڑا مسئلہ ہے، مسئلے سے بڑھ کر ہمیں کہہ سکتے ہیں ایک زندگی کا بہت بڑا ٹینشن ہے، اور بعض لوگوں کے لیے یہ چیز زندگی کی ایک بہت بڑی بیماری ہے اور ایک مرض ہے۔ تو قرآن مجید ختم ہو رہا ہے اس مسئلے کے حل پر۔ انسانی زندگی کا یہ جو مسئلہ ہے وسوسے کا، یہ جو پرابلم ہے وسوسے کا، یہ جو الجھن ہے وسوسے کی، یہ جو مرض ہے وسوسے کا، یہ جو بیماری ہے وسوسے کی، تو اللہ رب العزت نے اپنی ربوبیت، اپنی الوہیت، اپنی ملوکیت کے حوالے سے انسانوں سے کہا کہ شیطان رجیم تمہارے دلوں میں جو وسوسے ڈالتا ہے تو اللہ کی پناہ میں آ جاؤ، اس کی ربوبیت، الوہیت کی، ملوکیت کی پناہ میں آ جاؤ۔ اللہ ہمیں سکھاتا ہے قل اعوذ برب الناس، ملک الناس، الہ الناس۔ دیکھیے، اللہ رب العزت نے شیطان کو ہم انسانوں پر بڑا قابو عطا کیا ہے، اس لیے کہ زندگی ایگزام ہے، زندگی امتحان ہے۔ تو شیطان کو اللہ نے ہم انسانوں پر بڑا کنٹرول عطا کیا، بڑا قابو عطا کیا ہے، اور وہ ہم انسانوں کو جو بہکاتا ہے، گمراہ کرتا ہے، وہ اسی وسوسے کے ذریعے گمراہ کرتا ہے، اسی وسوسے کے راستے سے گمراہ کرتا ہے۔ آدم علیہ السلام، حوا علیہ السلام، جنہیں اللہ رب العزت نے زمین پر بھیجنے سے پہلے جنت الفردوس میں ٹھہرایا تھا، جنت الفردوس میں، وہاں بھی شیطان نے آدم و حوا کو جو بہکایا اسی وسوسے کے راستے سے بہکایا۔ اللہ نے کہا تھا سب کچھ کھا سکتے ہو، پی سکتے ہو، سوائے اس ایک درخت کے، اس درخت کے قریب مت جانا، اس کا پھل مت کھانا، باقی سب کھا سکتے ہو۔ قرآن کہتا ہے کہ شیطان نے آدم و حوا کے دل میں یہ خیال ڈالا کہ نہیں کھاؤ، یہ جو منع کیا گیا نا اس کو کھانا ہے، اس کو کھا لو گے تو جنت کی ہمیشہ کی زندگی تمہیں نصیب ہو جائے گی،
جنت سے کبھی نہیں نکالے جاؤ گے. یہ کیسے بات شیطان نے؟ وسوسے کے ذریعے سے. اللہ نے کہا فوسوس لهما الشیطان فوسوس لهما الشیطان ليبدي لهما ما بري عنهما من سوآتهما. جنت الفردوس سے آدم و حوا کو نکالنے کے لیے شیطان نے یہی وسوسے کا راستہ ہی اپنایا. نتیجے میں کھا لیے. جو درخت ممنوع تھا جس کا پھل کھانا منع تھا کھا لیے, اور کھا لیے تو جنت سے نکلنے کی سزا بھی انہیں جھیلنی پڑی. یا اور بات ہے کہ ندامت ہوئی, پشیمانی ہوئی, دعا ہوئی کہ ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین. اس دعا کے بعد اللہ نے انہیں معاف تو کر دیا لیکن جنت سے نکالے گئے اسی وسوسے کی وجہ سے. تو اس طرح بھائیو, اللہ رب العزت نے شیطان کو ہم سب پر, آپ سب پر بڑا کنٹرول عطا کیا ہے, بڑے وسوسے ڈالتا ہے. حدیث میں آپ نے فرمایا ان الشیطان یجری من الانسان مجرى الدم. شیطان انسان کی رگوں میں خون کی مانند دوڑتا ہے. شیطان انسان کی رگوں میں خون کی مانند دوڑتا ہے. خون جہاں جہاں تک پہنچتا ہے وہاں وہاں تک شیطان کی پہنچ ہوتی ہے, اور وہاں وہاں تک شیطان کی رسائی ہوتی ہے. اور آپ کو معلوم ہے خون کا تعلق دل سے ہے, خون کا تعلق دل سے ہے, اور انسان کے خیالات بھی, ان کا مصدر بھی دل ہے. وہیں سے شیطان ہمارے دلوں میں طرح طرح کے وسوسے ڈالتا ہے. لوگ جو شریعت کے نزدیک وسوسے کا حکم نہیں جانتے بہت پریشان ہو جاتے ہیں, بہت پریشان ہو جاتے ہیں, کیونکہ ایسے ایسے خیالات آتے ہیں دین کے بارے میں, اللہ کے بارے میں, قرآن کے بارے میں, پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں, آخرت کے بارے میں. شیطان ایسے ایسے خیالات ڈالتا ہے, جن لوگوں کو مسئلہ نہیں معلوم ہوتا وہ بہت پریشان ہو جاتے ہیں. پریشان کیا, ہاں ڈپریس ہو جاتے ہیں بسا اوقات. دل میں ایمان بھی ہے اور یہ وسوسے بھی آ رہے ہیں, سمجھ جاتے ہیں کہ شاید میں کافر ہو گیا ہوں اسی لیے خیالات آ رہے ہیں. اب وہ اتنا ٹینشن لے لیتے, سمجھ رہے ہیں. اور یہ وسوسے کا معاملہ صرف ایسا نہیں کہ ایمان کی حد تک ہے, بلکہ ایمان اور عقیدے سے آگے بڑھ کر شیطان اور سارے مسائل, جیسے پاکی صفائی ہے, پاکی صفائی کے سلسلے میں بھی انسان آدمی کو وسوسے کا شکار کرتا ہے. سمجھ رہے ہیں؟ آپ دیکھیں گے بعض لوگ وضو کرتے ہیں, کوئی بھی وضو زیادہ سے زیادہ تین بار دھونا ہے, زیادہ سے زیادہ تین بار دھونا. بعض لوگوں کو آپ دیکھیں گے ہاں دس بار دھوئیں گے تب بھی ان کو بھروسہ نہیں ہوگا کہ پیر صاف ہوا ہے. کوہنی تک دھونا, ٹھیک ہے کوہنی تک دھونا ہے, دھونے کا سلیقہ ہو تو تین بار میں آرام سے ہو جاتا ہے. پانچ بار پانی ڈالیں گے دھوئیں گے پھر بھی شیطان خیر نہیں ابھی ذرا سکا رہے گا, پھر بیماری ہے یہ باقاعدہ. ہر چیز کی طہارت میں شک کرنا وسوسہ ہے. اب کھانے کے لیے برتن رکھیں پتہ نہیں پاک ہے کہ نہیں, جس پانی میں یہ برتن دھویا گیا وہ پانی پاک تھا کہ نہیں, سمجھ رہے ہیں. ہر چیز کی طہارت میں شک کرنا یہ بہت بری بیماری ہے, اور جن کو یہ بیماری ہوتی ہے نا اللہ کی پناہ ان کی حالت قابل رحم ہوتی ہے. جو وسوسے کے مریض ہوتے ہیں, سمجھ رہے ہیں, خاص کر جیسے ہم نے کہا یہ طہارت کے مسائل میں جو وسوسے کے مریض ہوتے ہیں قابل رحم حالت ہوتی ہے ان کی. یعنی ایک مرتبہ حمام جا کے وضو کرنے کے لیے ان کو یہ گھنٹہ لگتا ہے, ایک گھنٹہ, ایک بار صرف حمام جا کے ٹوائلٹ جا کے پیشاب وشاب کر کے وضو بنانے کے لیے ایک گھنٹہ لیں گے وہ, سمجھ رہے ہیں. یہ بہت
بڑی بیماری ہے. تو شریعت نے اسی لیے اس کا بہت یعنی اس مسئلے کو بہت ہی آسان کر دیا ہے. کیا آسان کر دیا ہے؟ شریعت کہتی ہے, اب بخاری شریف کی حدیث ہے, حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ راوی ہیں, فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے, ان اللہ تعالی تجاوز عن امتی ما وسوست به صدورها ما لم تعمل به او تتکلم. دیکھو سمپل بات, شریعت نے یہ کہا تمہارے دل میں جو بھی وسوسے آتے ہیں اللہ کے پاس ان وسوسوں پر پوچھ بھی نہیں پکڑ بھی نہیں, خلاص مسئلہ ہی حل. پکڑ تو کجا, پوچھ بھی نہیں, کوئی سوال نہیں ہوگا. سمجھ رہے ہیں؟ یہ ایک حدیث کافی ہے. اب اس کے بعد کسی وسوسے کو کیئر کرنے کچھ بھی آنے دو, شیطان کو کچھ بھی ڈالنے دو ہمارے دل میں, جب پیارے نبی نے فرما دیا اللہ کے پاس ان وسوسوں پر کوئی پوچھ نہیں, کوئی سوال نہیں, کوئی حساب نہیں, کوئی کتاب نہیں. کتنی بڑی بشارت ہے, سارا ٹینشن سارا مسئلہ ختم. ہاں شرط ہے, کیا ہے شرط؟ ما لم تعمل به او تتکلم. وسوسے پہ پکڑ کب ہوگی, وسوسے پہ گرفت کب ہوگی؟ اگر آپ اس کے مطابق عمل کر دیے, عمل کر دیے, دل میں وسوسہ آیا گناہ کرنے کا, آپ وہ گناہ کرنے کے سم قدم بڑھا دیے, عمل ہو گیا, وہ وسوسہ وسوسہ نہیں رہا, کیا ہو گیا؟ وہ عمل ہو گیا. یہاں پکڑ ہوگی یا زبان پہ نہیں لانا. وسوسہ جو خیال آتا ہے نا دل میں, اسے زبان پہ بھی نہیں لانا, زبان سے بولنا نہیں. میرے دل میں ایسے ایسے خیالات آنے والے, بولنا نہیں تو نہیں بولیں گے تو اللہ کے پاس پوچھ ہی نہیں ہے ان وسوسوں پر, سوال ہی نہیں ان وسوسوں پر, اور پکڑ ہی نہیں ہے ان وسوسوں پر. اور ایک چیز دیکھیے, اور تو اور صحابہ کرام رضوان اللہ علی مجمعین بھی وسوسوں سے برتر نہیں تھے. یعنی صحابہ کے دلوں میں بھی شیطان ایسے ویسے وسوسے ڈالتا تھا, صحابہ کے دلوں میں بھی ایسے ویسے وسوسے آتے تھے. بلکہ دیکھیے ایک سوچنے کا انداز, بعض اہل علم نے لکھا ہے اگر آپ کے دل میں ایسے ویسے خیالات وسوسے آ رہی, سمجھ جاؤ واقعی تمہارے دل میں ایمان ہے. وسوسہ آنے کا مطلب یہ کہ تمہارے دل میں ایمان ہے, اسی ایمان کو لوٹنے کے لیے شیطان شرارت کر رہا ہے. سمجھ رہے ہیں؟ جیسے بولتے ہیں چور کس گھر میں داخل ہوتا ہے, چور اس گھر میں داخل ہوتا ہے جس گھر میں اسے کچھ سرمایہ نظر آتا ہے, کچھ سامان نظر آتا ہے, کچھ مال نظر آتا ہے. اگر چور کو معلوم ہو یہ ویران گھر ہے, اس میں جانے سے یہ ایک پائی ملنے والی نہیں, داخل ہوگا وہ نہیں داخل ہوگا, ویسے ہی اگر آپ کے دل میں میرے دل میں وسوسے آ رہے ہیں, شیطان وسوسے ڈال رہا ہے, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ کہیں نہ کہیں ہماری زندگی میں مضبوط ایمان دیکھ رہا ہے, اس لیے وہ پلان کر رہا ہے کہ اس ایمان کو لوٹنا ہے. تو حقیقت میں ایک طرح سے یہ جو وسوسے آتے ہیں ہمارے ایمان ہونے کی دلیل ہے. تو اس لیے میں نے کہا آپ احادیث میں پتہ چلتا ہے صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ مجمعین. دو حدیثیں ہیں, ایک صحابی آئے آ کے فرمانے لگے اللہ کے نبی میرے دل میں ایسے وسوسے آ رہے ہیں. دیکھیے صحابہ کیا فرما رہے ہیں, میرے دل میں ایسے وسوسے آ رہے ہیں اور ایسے خیالات آ رہے ہیں, ان خیالات کو زبان پر لانے سے بہتر میں یہ سمجھتا ہوں کہ جل کر راکھ ہو جاؤں. ذرا سوچو کتنا خراب خیال اور کتنا خطرناک وسوسہ ہوگا کہ صحابی کا ریئیکشن یہ ہے
وہ جو میں محسوس کر رہا ہوں دل میں اس کو زبان پر لانے سے بہتر یہ سمجھتا ہوں کہ جل کر راکھ ہو جاؤں میں. تو پیارے نبی کیا بولے؟ بولو. آپ نے کہا الحمد للہ الذی رد امره الى الوسوسہ. آپ نے کہا اللہ کا شکر ہے جس نے شیطان کے معاملے کو تمہاری زندگی میں صرف وسوسے کی حد تک رکھا ہے، کہ صرف وہ وسوسہ ڈال پا رہا ہے، اس سے زیادہ تمہیں وہ گمراہ نہیں کر سک رہا ہے. اللہ کا شکر ادا کرو، کہا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے، کہ اگر صرف وسوسہ آ رہا ہے اور تمہارا دین محفوظ ہے، ایمان محفوظ ہے، تمہاری عبادتیں، تمہاری نماز محفوظ ہے، تو مطلب یہ ہے کہ شیطان تمہارا کچھ بگاڑ نہیں سک رہا ہے، اس لیے بیٹھ کے صرف وسوسے ڈال رہا ہے. اور وسوسوں پر تو کوئی پکڑ نہیں، کوئی پوچھ نہیں. صحابہ کی ایک جماعت آئی، آ کے انہوں نے پیارے نبی سے کہا کہ اللہ کے نبی، ہم اپنے دلوں میں ایسے وسوسے پاتے ہیں، ایسے خیالات پاتے ہیں کہ بہت بڑی بات ہو جائے گی اگر ان خیالات کو زبان پہ لا لیں ہم، بہت بڑی بات ہو جائے گی اگر ان وسوسوں کو ہم زبان پہ لا لیں. تو پیارے نبی نے کیا کہا جانتے ہیں؟ وقت وجدتم ذاک صریح الایمان. اچھا تم یہ احساس اپنے دل میں پاتے ہو، یہ تو تمہارے ایمان، تمہارے دل میں صریح ایمان ہونے کی دلیل ہے. یعنی وسوسے کے ساتھ ساتھ وسوسے کے برا ہونے کا جو خیال آ رہا ہے، وسوسے کے غلط ہونے کا جو تصور آ رہا ہے، یہ اس بات کی دلیل ہے کہ تمہارے دل میں صریح ایمان موجود ہے، ذاک صریح الایمان. اس سے کیا معلوم ہوتا ہے؟ صحابہ کے دلوں میں بھی وسوسے آتے تھے، اور پیارے نبی نے صحابہ کو اطمینان دلایا کہ وسوسہ آنے کے ساتھ ساتھ یہ جو فکر مندی تمہارے دل میں آتی، کیا میرے دل میں ایسے خیالات آ رہے ہیں نا، یہ فکر مندی تمہارے مومن ہونے کی دلیل ہے. اور بھائیو، شیطان سب سے زیادہ وسوسے کہاں ڈالتا ہے؟ بولو کب. سب سے زیادہ شیطان وسوسے ڈالتا ہے حالت نماز میں. جو بات آپ کو مارکیٹ میں یاد نہیں آئے گی، دکان میں یاد نہیں آئے گی، گراؤنڈ میں یاد نہیں آئے گی، گھر میں یاد نہیں آئے گی، وہ ساری باتیں نماز میں یاد آئیں گی آپ کو. سمجھ میں آ رہی بات؟ علماء سلف میں سے سچا واقعہ ہے، علماء سلف میں سے کسی کے پاس ایک شخص آیا، اور غالباً یہ امام ابو حنیفہ رحم اللہ کی طرف منسوب ہے. آ کے اس نے کہا کہ میرا ایک مسئلہ ہے کہ میں اپنی ایک قیمتی چیز کہیں رکھ کے بھول گیا ہوں، یاد نہیں آ رہا. انہوں نے حل بتایا، ایسا کرو جاؤ وضو کرو، پورے خشوع خضوع کے ساتھ دو رکعت نماز پڑھو. سمجھ رہے؟ وضو کیا، جا کے خشوع خضوع کے ساتھ نماز میں یاد آ گیا. شیطان اسے بہر صورت ان کی نماز میں خلل ڈالنا ہے، نماز کو متاثر کرنا ہے. نماز میں یاد دلا دیا، وہاں رکھو نا تم وہ چیز، وہ یاد آ گئی. سب سے زیادہ وسوسے نماز میں، خیالات. ہمارے خشوع خضوع کو لوٹتا ہے شیطان، سمجھ رہے ہیں؟ تو ایک صحابی تھے حضرت عثمان بن ابی العاص الثقفی رضی اللہ عنہ. عثمان بن ابی العاص الثقفی رضی اللہ عنہ آئے، آ کر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے انہوں نے کہا کہ اللہ کے نبی، ان الشیطان قد حال بینی وبین صلاتی وقراءتی یلبسها علی. اللہ کے نبی، شیطان میری نماز میں آ کے خلل ڈالتا ہے، میری قرآت اور تلاوت میں خلل ڈالتا ہے، نماز مشتبہ ہو جاتی ہے، تلاوت مشتبہ ہو جاتی ہے، کیا کروں میں؟ آپ نے فرمایا، ذَكَ شَيْطَانٌ يُقَالُ لَهُ خِنزَب. کہا کہ عثمان، جانتے ہو یہ جو نماز میں وسوسے ڈالتا ہے نا شیطان، اس کا نام کیا ہے؟ اس کا نام خِنزَب ہے، خِنزَب. کہا فَإِذَا أَحْسَسْتَهُ، کہا جب بھی تم یہ خِنزَب کی آمد محسوس کرو تو فوراً کیا کرنا؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھ لینا، اور اپنے بائیں جانب لیفٹ سائیڈ 3 مرتبے تھو تھو
کر دینا نماز میں ہی. تو آپ کو یاد رکھو نماز میں جب بھی خیال آئے وسوسہ آئے کیا ہے علاج؟ اعوذ باللہ پڑھنا اور لیفٹ سائڈ بائیں جانب فوراً تھو تھو کرنا. اور یاد رہے بائیں جانب تھو تھو اس وقت کریں گے جب آپ کے بائیں جانب کوئی نہ ہو, کوئی مصلی بیچارہ کھڑا ہو تو اس پہ تھوکیں گے کیا؟ ہاں نہیں نا. تو لہٰذا بائیں جانب تھوکنے کا جو معاملہ ہے جب کوئی نہ ہو تب آپ بائیں جانب تھو تھو کریں گے. اگر کوئی بائیں جانب ہے تو بس ہلکا سا ایسا کر کے تھو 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 ایسا کر لیں گے بس آپ. تو یہ حضرت عثمان فرماتے ہیں, عثمان بن ابی العاص الثقفی رضی اللہ عنہ, جب پیارے نبی نے یہ علاج بتایا اور جب سے میں نے اس پہ عمل کرنا شروع کیا سارے وسوسے ختم ہو گئے اور نماز میں پوری طرح سے خشوع خضوع آ گئے. اور بھائیو اس کے علاوہ بھی پیارے نبی نے کچھ علاج بتائے ہیں وسوسوں کے. کیا ہیں علاج؟ اینی ٹائم کبھی بھی چلتے پھرتے وسوسہ آئے, پہلا تو یہی کہ اعوذ باللہ پڑھ لینا. دوسرا علاج آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا ہے فوراً آمنت باللہ ورسلہ پڑھ لینا. آمنت بال, کچھ بھی وسوسہ آیا خیال آیا جو شریعت کے خلاف ہے فوراً بولنا آمنت باللہ ورسلہ, میں اللہ اور اس کے رسولوں پہ ایمان رکھتا ہوں. ایک اور علاج آپ نے یہ بھی بتایا کہ سورہ اخلاص پڑھ لینا, قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا. اور سب سے بہتر علاج بھائیو وسوسے کا قل اعوذ برب الفلق قل اعوذ برب الناس, جس سورت سے میں نے اپنی تقریر کا آغاز کیا, اس ان سورتوں کی پابندی سے آپ تلاوت کریں گے نا یہ وسوسے کا معاملہ بہت دور ہو جائے گا اور شیطان آپ کو وسوسے کے راستے سے پریشان کرنے میں کامیاب نہیں ہو سکے گا. اس لیے زندگی میں ہمیشہ قل هو الله احد قل اعوذ برب الفلق اور قل اعوذ برب الناس ان سورتوں کی تلاوت کو لازم پکڑنا, ہمیشہ لازم پکڑنا زندگی میں ان سورتوں کی تلاوت کو. کبھی بھی ان سورتوں کی تلاوت میں غفلت اور کوتاہی نہیں کرنا, شیطان کے ہر شر سے یہ سورتیں انسان کو محفوظ کر دیتی ہیں. دعا ہے رب العزت سے اللہ تعالیٰ مجھ کہنے والے کو آپ سبھی سننے والوں کو شیطان کا کہ ہر شر سے خصوصاً وسوسے کا یہ جو مرض ہے, وسوسے کی یہ جو بیماری ہے, یہ جو الجھن ہے, اللہ اس سے ہم سب کو محفوظ رکھے, ہمارا ایمان ہمارا عقیدہ ہماری توحید سلامت رہے, زندگی کی آخری سانس تک سلامت رہے. اللہم آمین. وصلی اللہ وسلم علی خیر خلقہ محمد وآلہ وصحبہ اجمعین.